बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान अनवर और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। जिस तरह आपने देखा होगा कि पीटीआई चेयरमैन इमरान खान की साबका एहलिया की मंगनी की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शुहैब सादिक भाई। सर ये बताइएगा कि जुमैमा खान ने मंगनी की है और बड़ी चमगोइयाँ चल रही हैं, बड़ी बातें चल रही हैं सोशल मीडिया पे। ज़रा बताइएगा ये बंदा है कौन, कितना अमीर है? असल में मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि जुमैमा खान एक साल से ज़रा बता रहे हैं कि एक साल से उस बंदे के साथ रह रही थी और उसका ताल्लुक़ जो है वो आयरलैंड से है और वो ऑस्ट्रेलिया से भी बिलोंग करता है। लेकिन बात करने का मकसद ये है कि एक साल से आपको पता है कि उस एरिए में या उस इलाकों में, मुल्कों में लिविंग जो है वो रिलेशनशिप होता है। शादी से पहले जो है ना वो रिलेशनशिप में रहते हैं और उसके बाद जो है वो जाकर कोई मामला जाके वो करते हैं, फिर उनका जो निकाह शिनाह वाला सीन होता है ये करते रहते हैं। बेसिकली जो जुमैमा है वो ख़ुद को तो मतलब साफ़ी कहलवाती हैं, लेकिन उनका जो है वो इस फील्ड से, जर्नलिज़म की फ़ील्ड से या फ़िल्म की फ़ील्ड से, प्रोड्यूसिंग की फ़ील्ड से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। और ये जो आयरिश एक जिनके साथ शादी करने जा रही हैं ये भी वही है और इसका भी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। समझ लें कि बिलियनियर डॉलर्स का मालिक है ये बंदा और इसको कुछ जो दौलत जो है वो उसके वालिदैन से मिली है और कुछ इसने खुद कमाई है और कमाल की जो है ना इसके पास इन्वेस्टमेंट होती है। आप क्या समझते हैं कि ये कहीं अपने किसी प्रोजेक्ट के पार्टनर भी रह चुके हैं या पार्टनर हैं और उससे इन्होंने इकट्ठे काम किया है, इन्होंने इकट्ठे काम किया है और इकट्ठे रहते रहे, एक साल तक इकट्ठे रहते रहे हैं और अभी भी जरा ये कहते हैं कि अभी भी ये इकट्ठे ही थे। चले ये तो वहाँ उस ज़ाहिर सोसाइटी का कल्चर है कि शादी से पहले ही लोग इकट्ठे रहते हैं और जब एक दूसरे को अच्छी तरह से वो जांच पड़ताल कर लेते हैं, समझ जाते हैं, तो फिर वो ऐलान करते हैं दुनिया के सामने कि जी हम रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो रहे हैं। अच्छा, आप जुमैमा खान चूँकि वो गैर शादीशुदा थी और काफ़ी अरसे से जब से वो पीटीआई जब से जो पीटीआई के चेयरमैन हैं उनसे जब उनकी तलाक हुई है उसके बाद से वो इस वक्त तक कंवारी चल रही हैं या गैर शादीशुदा कह लें आप, चल रही हैं। अगर गैर शादीशुदा औरत किसी को पसंद कर लेती है या उससे शादी उसका अनाउंसमेंट हो जाती है, मंगनी हो जाती है, तो इसमें बुराई तो कोई नहीं है। नहीं, बुराई कोई नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बताता जाऊँ कि पाकिस्तान में कुछ हलकों में ना ये चीज़ खुशी की जा रही, खुशी मनाई जा रही है इस बारे को लेकर कि देखें जी इमरान खान की जो बेगम है जुमैमा, जो साहब उसकी बेगम है, वो जो है ना अब दूसरी शादी करने लगी है। समझ लें कि मैं आपको ये बता रहा हूँ कि नून लीग के कुछ लोग जो है ना वो इस चीज़ को जो है ना वो कर रहे हैं कि देखें जी, कुछ लोग कहते थे कि इमरान खान की जो बेगम है बड़ी वफादार है और अभी तक उसने शादी नहीं की और ये है वो है। अगर आप इसके पसे पर्दा जाकर देखें तो उसके कितने स्कैंडल्स रहे हैं और ये स्कैंडल जो है पाकिस्तान में भी बनाए गए हैं। जब वो 9 साल पाकिस्तान में 9 साल रही है इमरान खान के साथ, आपके सामने कितना कीचड़ उसके ऊपर उछाला गया और उसके साथ साथ मैं आपको बताता जाऊं कि वो स्कैंडल्स उसके वहां पर भी थे। आप ये मत कहें कि वो इतनी ज़्यादा वफादार थी और ये है वो है। नहीं, देखिए शुहैब सादिक भाई ने जो बात की बिल्कुल राइट है कि जिस सोसाइटी से उठ के वो आई थी वहाँ पे वो स्कैंडल्स के बगैर तो सोसाइटी मुमकिन ही नहीं है। वहाँ पे वालिदैन के साथ तो बच्चों की रिहाइश, जैसे ही आप 14-15 साल के होते हैं उसके बाद से वालिदैन आपके हाथ से, आपके सर से हाथ उठा लेते हैं, बल्कि बच्चे खुद वालिदैन से उठ के चले जाते हैं। तो उस सोसाइटी का तो माहौल ही है, स्कैंडल के बगैर तो वहाँ गुजारा ही मुमकिन नहीं है। दूसरी बात ये कि अगर उस औरत ने अगर कोई पसंद से किसी के साथ मंगनी या उसकी शादी का कोई प्रोग्राम बन गया तो मेरे ख्याल में उसको इस तरह से जो है वो हाईलाइट करना या इस तरह से उस पर मीम्स बनाना या उस पर तंज या मजाक करना, ये हमारे मुस्लिम माशरे में ज़ेब देता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि वो भी शादीशुदा है। जिस नौजवान की आप बात करें, नौजवान तो नहीं है खैर, 62 ईयर्स ओल्ड है वो और उसके 4 बच्चे हैं और उसने 1997 में शादी की थी और 2022 में छोड़ी है उसने, शादी ख़त्म की है। और उसके बाद इनका आपस में जुमैमा खान का और इनके आपस में जो मामलात थे वो उस बीवी को, उसकी जो बीवी है जिसको उसने तलाक दिया उस नौजवान ने, तो उसने छोड़ी है, इसी बेस पे छोड़ी है और फिर जो है वो इकट्ठे वो कर रहे हैं। दूसरा आप कह रहे हैं कि कुछ लोग कहते हैं ना कि मतलब इनके ऊपर बातें करना या बातें कसना।
میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح ہونا چاہیے. بہرحال ٹھیک ہے, ان کی اپنی ایک زندگی ہے, وہ جئیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان معاشرے میں مغربی ملک کے اندر جو ہے وہ یہ ساری چیزیں چلتی ہیں. اور یقیناً کچھ نون لیگ کے لوگ کہہ رہے تھے کہ جناب قاسم اور سلمان جو ہے وہ اپنی ماں کی شادی میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے. مطلب کہ بھائی جائیں اگر نہ جائیں تو اس سے کیا ہونا ہے. اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں شعیب صادق بھائی کہ ہماری جو اس وقت سیاست ہے اس کا جو ماحول ہے وہ اتنا گر گیا ہے کہ ہم جو پرسن کھڑا ہے اس نے جو پرسن موجود ہے, ایک سیاسی کوئی بھی لیڈر ہے کسی بھی پارٹی کا ہے, اس نے جس عورت کو 10 سال پہلے چھوڑ دیا ہے اس کی شادی پہ بھی سیاست ہی ہو رہی ہے. آپ سیاست ہو رہی ہے نا, وہی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اسی کے اوپر تو ساری سیاست ہو رہی ہے, اور اس کے بیٹوں کے اوپر سیاست ہو رہی ہے. اور یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ کیا اس کے بیٹے بھی اس کی شادی پہ جائیں گے. بھائی جائیں یا نہ جائیں وہ یہ ان کا میٹر ہے, یہ ان کا میٹر. اور دوسری بات یہ کہ یہ سیاسی لوگوں کو تو چاہیے اس طرح کے جو ذاتی معاملات ہیں کسی بھی فیملی کے, کسی بھی سیاسی پارٹی کے, کسی بھی رہنما کے, ان کو جو ہے وہ سر عام ڈسکس نہ کریں, بلکہ کسی کی فیملی کو ڈسکس ہی نہ کریں. آپ نے سیاست کرنی ہے, آپ لوگوں کی فلاح کے کام سوچیں, آپ اپنے کو منصوبے لائیں. آپ ٹھیک ہے آپ کی مخالفت ہے, آپ منصوبوں سے ایک دوسرے کو کمپیٹ کریں, لیکن یوں لوگوں کو بھی دوسروں کے گھروں تک اور چار دیواری تک جو ہے وہ لے کے آنا جو ہے وہ میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. جی بالکل, آپ نے درست فرمایا کہ سیاسی لوگوں کو اس طرح سے جو ہے وہ کسی کی ذاتی زندگی میں جو ہے انوالومنٹ نہیں رکھنی چاہیے. پھر بھی چونکہ اب انوالومنٹ تو کر چکے ہیں پاکستانی, جس طرح عمران خان کی سابقہ اہلیہ کی شادی پہ اور پھر قاسم سلمان پہ جو باتیں بن رہی ہیں, جو طرح طرح کی میمز بن رہی ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جمائمہ خان کی شادی ہو جانے سے پاکستانی سیاست پہ کوئی فرق پڑے گا, کوئی امپیکٹ پڑے گا اس کا؟ دیکھیں جی, میں آپ کو پہلی بات بتاؤں کہ وہاں پر جو آپ کے ویسٹرن کنٹریز جتنے بھی ہیں وہاں پر ان لوگوں کو فرق نہیں پڑ رہا, تو ان کو کیوں پڑے گا؟ سوال تو یہی ہے کہ جب ویسٹرن لوگ نہیں پوچھ رہے کہ جی کس کی شادی کس سے ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے, ایسا ہی تو ہم ان کو کیوں ڈسکس کر رہے ہیں یہاں پہ؟ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے. جی ہاں, اور ابھی تک تو یہی چل رہا ہے. اور ریزن یہ ہے کہ پاکستانی کلچر میں یا یہ جو سب کانٹیننٹ والا جو یہ ہمارا کلچر ہے ایشیا کا, تو اس میں نا ہم ایک دوسرے کے گھروں میں جھانکنے کی ہماری عادت ہے. اور زیادہ تر لوگ پھر اس وجہ سے بات کرتے ہیں کیونکہ اس پہ ویوز پڑھتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ پارٹی کے ویوز کتنے ہوتے ہیں, کیا معاملات ہوتے ہیں, تو اس کے اوپر بیٹھ کے یہ باتیں کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کسی چیز کا کوئی فرق نہیں پڑنا. اور یہ آپ مجھے ایک بات بتائیں, قاسم اور سلمان کے ساتھ ٹریان بھی ابھی وہاں پر ان کے ساتھ رہ رہی ہے. اچھا, تو کوئی فرق پڑا ہے؟ نہیں. مجھے آج پتا چلا ہے, چونکہ میں کسی اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں, کافی سارے لوگوں کو آج ہی پتا چلا ہوگا کہ یہ قاسم اور سلمان کے ساتھ ٹریان رہ رہی ہے, ابھی بھی رہ رہی ہے. اچھا, وہ لوگ جو سوال کرتے ہیں ابھی پچھلے دنوں اقرار الحسن صاحب اور باقی جو یہ ان کی جو کنٹروورسی چل رہی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ یار وہ عمران خان تو ٹریان کو ایکسیپٹ نہیں کرتا, اس کے بیٹوں نے اگر رکھا ہوا تو ایکسیپٹ تو کر لی ہوئی ہے. دیکھیں یہ کوئی کیوں نہیں کہتا پھر؟ دیکھیں وہ ایکسیپٹ کرنا نہ کرنا, لیکن کم از کم میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جمیمہ جو ہے نا وہ انتہائی سافٹ کارنر رکھنے والی ایک عورت ہے. ٹھیک ہے, اس نے جس طریقے سے پاکستان میں بھی ایک مہم چلائی تھی غریبوں کی مدد کرنا, اور اسی طرح وہ ادھر بھی یہی ہے. ٹھیک ہے, اس نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہوا. مجھے ایک بات بتائیں, اگر ایک لاوارث بچہ ہے اور اس کا کوئی نہیں آگے پیچھے, تو اس کو اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ رکھتے ہیں, بڑی بات ہے. ٹھیک ہے, آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا نہیں ہوگا؟ بالکل ہوگا, بڑی بات. اور یہ تو ہمیں ہمارا مذہب جو ہے ہمیں درس دیتا ہے. میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں, لیکن ہم اس کے اوپر عمل نہیں کرتے. وہ لوگ کرتے ہیں بالکل, جس کی وجہ سے وہ ٹاپ پہ ہے. بہت اچھی بات ہے, لیکن دیکھیے کسی کی ذات کی جو ہے وہ اگر اچھائیاں ہیں اور اس طرح کی چیزیں جس سے معاشرے میں کوئی اصلاح یا بہتری ہو سکتی ہے اس کو ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہیے. میں ایک بات سمجھتا ہوں کہ جس طرح کا اس وقت ماحول چل رہا ہے ہماری سیاست میں, یا ہمارے ایک بات میں اور کہنا چاہوں گا یہاں پہ کہ آپ نے کہا کہ یار وہ ویوز کے لیے نا, ویوز کے لیے جو ایک ہمارا یہ جو ماحول چل رہا ہے کہ دوسروں کی عزتیں اچھالنا, پگڑیاں اچھالنا, یا دوسروں کے گھروں میں جھانکنا, خدا را اس سے تھوڑا سا اجتناب کریں, چونکہ ہم اپنی نسل کو کس جانب لے کے جا رہے ہیں اس پہ ہم پھر ایک دفعہ زحمت دیں گے. شعیب صادق بھائی کو انشاءاللہ پروگرام کریں گے, ضرور دیکھتے رہیے گا پوسٹ پاکستان. شعیب صادق بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ کو پروگرام اچھا لگا ہو تو کائنڈلی کمنٹ کیجیے گا. ہمارا یوٹیوب چینل, ٹک ٹاک اور فیس بک لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا. اللہ نگہبان.